Dear students of 11th class, DSEJ Home Classes, an attempt to connect learner with instructor, a digital initiative by Directorate of School Education Jammu. इस प्रोसेस में शामिल होते हुए आपका मदरस बरकत चौधरी आपको खुश आमदीद कहता है। अजीज़ बच्चों, हमने आपके 11th क्लास के पर्शियन सब्जेक्ट के 28 लेसन्स पढ़े और प्रोज़ के पोर्शन को आज हम मुकम्मल करने जा रहे हैं। आज हमारा प्रोज़ का आखिरी सबक होगा। मुझे उम्मीद है कि इससे पहले पढ़ाए हुए सारे असबाक आपको अच्छी तरह से याद होंगे और अपनी नोटबुक्स पे आपको लिखा भी होगा, जैसे कि आपको बताया जाता रहा है। आज का हमारा जो सबक है वो है फिरदौसी। ईरान के एक मशहूर शायर फिरदौसी तूसी, उनके बारे में हम पढ़ेंगे और इस यकीन के साथ कि आप एक पेन और नोटबुक अपने पास रखेंगे। जो भी मुश्किल लफ्ज़ आएगा इस सबक में वो आपको लिखते जाएंगे, उसका मीनिंग, और आपको ऐसा माहौल दिया जाएगा कि जैसे आप क्लासरूम में बैठे हैं, हम आपके रूबरू हैं। यकीनी तौर पे जब भी हमारी मुलाकात होगी, क्लासेस रूबरू होंगे हम आपके, तो उस वक्त आपको ये दिक्कत नहीं आएगी कि आपने जितने भी असबाक थ्रू ऑनलाइन पढ़े हैं वो आपको याद होंगे। आइए शुरू करते हैं आज का दरस। अपनी किताब का सफ़ा नंबर 95 निकालिए और आपकी स्क्रीन पे भी आ रहा है फिरदौसी। एक बार मैं मॉडल रीडिंग करता हूँ, आप देख लीजिए कि फ़ारसी ज़बान में तलफ़्फ़ुज़ की अदायगी कैसे होती है। उसके बाद इसका ट्रांसलेशन और एक्सप्लेनेशन आपको पढ़ाया जाएगा। साल गुज़श्ता व पिदर मादर व ख़ाहरम बराए ज़ियारत इमाम रज़ा अलैहिर्रहमा ब मशहद रफ्ते बूदें। पीदरम गुफ्त दर नज़दीक मशहद शहर कदीम तूस व आराम गाय फिरदौसी शायर बुज़ुर्ग ईरान करारदाद। खूब अस्त बरवेम व आंजरा हम बिबीनेम। चंद रोज़ बाद बत्तूस रफ्तेम फासला मशहद त शहर तूस ज़ियाद नबूद। वक्ते ब आरामगाह फिरदौसी रसीदेम जामियत ज़ियादे रादर आंजा दीदेम। ये जो फिरदौसी के बारे में कहानी लिखी हुई है, इसमें मैं आपको ये बताता चलूँ कि एक लड़का है, मान लीजिए वो ये बताता है कि मैं अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ गया जब मशहद की सैर पे, तो वहाँ हमने क्या देखा और मेरे साथ कौन कौन था। उस लड़के की ज़ुबानी ये कहानी है। आइए मैं इसका ट्रांसलेशन बताता हूँ तो आपको पूरी कहानी वाज़ेह हो जाएगी। साल गुज़श्ता ब पिदर मादर व ख़ाहरम बराए ज़ियारत इमाम रज़ा अलैहिर्रहमा ब मशहद रफ्ते बूदें। मशहद ईरान का एक मशहूर शहर है। तो ये कहता है कि गुज़श्ता साल यानी गुज़रे हुए साल या पिछले साल अपने वालिद वालिदा, पिदर क्या हो गया वालिद, मादर माँ यानी वालिद वालिदा, व ख़ाहरम अपनी बहन, बा का मतलब होता है साथ, बा पिदर मादर व ख़ाहरम, पिछले साल अपने वालिद वालिदा और बहन के साथ बराए ज़ियारत इमाम रज़ा अलैहिर्रहमा व मशहद रफ्ते बूदें। पिछले साल अपने वालिद वालिदा या बाप माँ और अपनी बहन के साथ इमाम रज़ा अलैहिर्रहमा की ज़ियारत के लिए मशहद गए थे। पिदरम गुफ्त, पिदरम मीम अपने लिए लगता है यानी मेरे वालिद, मेरे बाप ने कहा, क्या कहा, दर नज़दीक मशहद शहर कदीम तूस व आराम गाय फिरदौसी शायर बुज़ुर्ग ईरान करारदारद। अब तारफ़ कराते हैं वालिद साहब, क्योंकि वो मशहद पहले भी गए होंगे, वो अपने बच्चों से तारफ़ करवा रहे हैं। क्या तारफ़ करवा रहे हैं? दर नज़दीक मशहद, मशहद के नज़दीक एक पुराना शहर तूस, जहाँ ईरान के एक बुज़ुर्ग शायर फिरदौसी का मकबरा वाक़ा है। क्या कहते हैं? दर नज़दीक मशहद शहर कदीम तूस, तूस भी जगह का नाम है, शहर का नाम है, व आरामगाह फिरदौसी शायर बुज़ुर्ग ईरान करारदारद। मेरे वालिद ने कहा कि मशहद के नज़दीक एक पुराना शहर तूस, जहाँ ईरान के एक बुज़ुर्ग शायर फिरदौसी का मकबरा वाक़ है, करारदारद वहाँ वाक़ा है।
خوب است برویم و آنجا را ہم ببینیم. اچھا ہوگا، خوب است اچھا ہے، اچھا ہوگا، برویم ہم چلیں جائیں گے، و آنجا را ہم ببینیم اور اس جگہ کو بھی دیکھیں گے. چند روز بعد، کچھ دنوں کے بعد، بطوس رفتیم، یہ کہتا ہے کہ کچھ دنوں کے بعد بطوس رفتیم، کہاں گئے؟ کچھ دن بعد ہم توس گئے. فاصلہ مشہد تشہر توس زیاد نبود. یہ کہانی میں آگے سوالات بھی ہوں گے، آپ کو غور سے دیکھنا ہے کہ کیا کیا کہاں کہاں یہ جاتے ہیں اور وہ فاصلہ کتنا تھا. تو یہ کہتا ہے کہ فاصلہ مشہد تشہر توس زیاد نبود. مشہد کا شہر اور توس کا شہر جو ہے ان کے درمیان کا فاصلہ زیادہ نہ تھا. مشہد سے توس کے شہر تک کا فاصلہ زیادہ نہ تھا. وقت با آرام گاہ فردوسی رسیدیم. اب ڈائریکٹ یہ وہاں لکھتا ہے جہاں یہ پہنچے کہ وقت با آرام گاہ فردوسی رسیدیم جمعیت زیادہ در آنجا دیدیم. جس وقت ہم فردوسی کے مقبرے کے پاس پہنچے ہم نے وہاں لوگوں کی بڑی تعداد دیکھی. وقت با آرام گاہ فردوسی رسیدیم، آرام گاہ یعنی مقبرہ، قبر، جہاں فردوسی کی قبر تھی. تو جب وہاں ہم پہنچے تو لوگوں کی بڑی تعداد وہاں دیکھی. جمعیت زیادہ در آنجا دیدیم، تو لوگوں کی بڑی تعداد وہاں دیکھی. یک نفر رانما برائے ما صحبت می کرد. ایک آدمی رانما ہمارے ساتھ باتیں کرنے لگا. یک نفر رہنما برائے ما صحبت می کرد، یعنی جب وہاں پہنچے، ہم یہاں بھی دیکھتے ہیں جو ٹورسٹ پلیسز ہوتی ہیں یا خانقاہیں ہیں، زیارتیں ہیں، وہاں کوئی نہ کوئی جب نیا شخص وہاں جاتا ہے تو کوئی نہ کوئی وہاں کا واقف کار جو ہے وہ اس کی اہمیت، افادیت اور اس جگہ کے بارے میں پوری ہسٹری جو ہے بیان کرتا ہے. تو اسی طرح سے ان کو بھی ایک شخص وہاں مل گیا. فردوسی یہ یک نفر رہنما برائے ما صحبت می کرد، ایک رہنما آدمی ہمارے ساتھ باتیں کرنے لگا. او می گفت، وہ کہتا ہے یا اس نے کہا، کیا کہا؟ وہ کہتا تھا فردوسی 30 سال زحمت کشید تک کتاب شاہ نامہ را نوشت. فردوسی نے 30 سال تکلیف اٹھائی، دکھ اٹھایا، رنج اٹھایا اور یہاں تک کہ اس نے ایک کتاب شاہ نامہ لکھی. اب جو مشہور کتاب ہے شاہ نامہ وہ کس نے لکھی ہے؟ فردوسی نے. کتنے سال اس کو لگے؟ 30 سال. 30 سال تکلیف برداشت کرنے کے بعد اس نے شاہ نامہ کی کتاب لکھی. اب یہ رہنما انسان جو ہے وہ بتا رہا ہے ان کو. بعد ہم با مجسمہ فردوسی کے در آنجا بود اشارہ کرد و گفت. اس کے بعد کیا کرتا ہے؟ فردوسی کے مجسمہ جو وہیں پر تھا اس کی طرف اشارہ کیا اور کہا، کیا کہتا ہے؟ این مجسمہ را استاد ابو الحسن صدیقی ساختے است. اس مجسمے کو استاد ابو الحسن صدیقی نے بنایا ہے. کس نے بنایا ہے؟ اگر یہ بھی کہانی میں کوشچن ہوگا تو آپ کو اس کا آنسر آنا چاہیے کہ جو فردوسی کا مجسمہ وہاں دیکھا تو اس کو کس نے بنایا تھا؟ اس کو استاد ابو الحسن صدیقی نے بنایا تھا. از پیدرم پرسیدم. اب یہ کہتا ہے لڑکا کہ میں نے اپنے والد سے پوچھا، ابا جان سے پوچھا. کیا پوچھا؟ شاہ نامہ چی کتاب است. شاہ نامہ کون سی کتاب ہے؟ یعنی ہے شاہ نامہ لکھا. اس شخص نے بتایا کہ فردوسی نے مشہور کتاب شاہ نامہ کو لکھا ہے. تو اس نے پوچھا اپنے باپ سے کہ شاہ نامہ کون سی کتاب ہے، یعنی اس کی نظروں سے نہیں گزری ہوگی، اس نے نہیں پڑھا ہوگا کیونکہ یہ بچہ تھا. تو پیدرم گفت، اس کے والد نے کہا. کیا کہا؟ ابا جان نے کہا. یہ کہتا ہے شاہ نامہ کتاب بزرگ است کہ در آن داستان های زیاده درباره ایران و پہلوانان بزرگ آن میخوانیم. کون سی ہے یہ؟ شاہ نامہ ایک بڑی کتاب ہے. شاہ نامہ کتاب بزرگ است، ایک بڑی کتاب ہے. در آن، اس میں، جس میں کیا ہے؟ داستان های زیادہ دربارہ ایران و پہلوانان بزرگ آن می خوانیم، کہ اس جس میں ہم ایران کے بڑے بڑے پہلوانوں کی بہت سی داستانیں پڑھتے ہیں. رستم. اب رستم کون ہے؟ پہلوان کا نام ہے. رستم بزرگ ترین پہلوان ایران بودے است. رستم ایران کا سب سے بڑا پہلوان گزرا ہے. یہ جو ہے اس لڑکے کا والد یہ بتا رہا ہے. سپس گفت، اس کے بعد کہا. کیا کہا؟
شاہنامہ سپس گفت ہماری داستان ہائے شاہنامہ بشیر است، ہماری داستان ہائے شاہنامہ بشیر است۔ اس کے بعد اس نے کہا کہ شاہنامہ کی ساری داستانیں شعر میں ہیں، یعنی شاعری کے طور پہ ہیں، پروز میں نہیں ہیں، نثر میں نہیں ہیں بلکہ نظم میں ہیں۔ شعر است ہمان طور کے شنیدی فردوسی 30 سال زحمت کشید، جس طرح کہ آپ نے سنا، یعنی ابھی جس طرح کہ آپ نے اس شخص سے سنا، فردوسی نے 30 سال بڑی محنت کی۔ ہمان طور کے شنیدی فردوسی 30 سال زحمت کشید تا ان داستان ہارا جمع آوری کرد و بشیر در آورد۔ 30 سال بڑی محنت کی کہ ان داستانوں کو جمع کر کے ان کو شعر میں لکھا۔ پھر کیا ہے؟ شعر آورد تا زبان فارسی را کہ ما امروز با آن حرف میزنیم، تاکہ زبان فارسی کو جس میں ہم آج بات کر رہے ہیں زندہ نگاہ دارد، زندہ رہے، زندہ کر سکے، زندہ رکھے۔ یعنی یہ جو فارسی زبان ہے اس میں پہلوانوں کی داستانیں جو ہیں وہ شعر کی صورت میں شاہنامہ کے طور پہ فردوسی نے لکھی، تاکہ فارسی زبان جو ہے وہ زندہ رہے، قائم رہے، اور اس کو جو ہے ان داستانوں کو پڑھ کر لوگوں کو واقفیت بھی ہو اور دلچسپی میں بھی اضافہ ہو۔ بعد پیدرم ان شعر را خواند، اس کے بعد یہ لڑکا کہتا ہے کہ اس کے بعد میرے والد نے یہ شعر پڑھا، بسے رنج بردم درین سالسی، بسے رنج بردم درین سالسی اجم زندہ کردم بدیم پارسی، کہ ان 30 سالوں میں میں نے بہت تکلیفیں اٹھائیں۔ یہ فردوسی کا اپنا شعر ہے۔ فردوسی نے شاہنامہ لکھنے کے بارے میں، شاہنامہ کی کتاب جو ترتیب دی اس کے بارے میں یہ شعر لکھا تھا کہ بس رنج وردم در ان سالسی، ان 30 سالوں میں میں نے بہت تکلیفیں اٹھائیں، اجم زندہ کردم بدیں پارسی، اجم ایران کو کہتے تھے، تو میں نے اس فارسی سے اجم یعنی ایران کو زندہ کیا۔ بس رنج بردم در ان سالسی اجم زندہ کردم بدیں پارسی، کہ میں نے ان 30 سالوں میں بہت سی تکلیفیں اٹھائیں اور فارسی سے عجم کو، فارسی یعنی فارسی زبان سے عجم کو یا ایران کو زندہ کیا۔ اس کے بعد کہتا ہے نمیرم ازن پس کہ من زندام، نمیرم ازن پس کہ من زندام، صفحہ نمبر 97 پہ دیکھیے یہ شعر جو ہے، نمیرم ازن پس کہ من زندام کہ تخم سخن را پراکند عام، میں نہیں مروں گا، وہی فردوسی فرماتے ہیں کہ میں نہیں مروں گا کہ میں زندہ ہوں، کیسے؟ کیونکہ میں نے شاعری کا بیج اطراف میں بکھیر دیا، کہ تخم سخن را پراکند عام، کہ میں نے شاعری کا بیج جو ہے وہ اطراف میں بکھیر دیا۔ کہنے کا یہ مطلب کہ یعنی بہت سارے لوگ جو ہیں آتے ہیں اس دنیا میں، چلے جاتے ہیں، لیکن جو کارہائے نمایاں انجام دے کے جاتے ہیں، کتابیں لکھتے ہیں، شاعری کے طور پہ شعر و شاعری کی کتابیں جو ہیں وہ لکھتے ہیں، لوگوں کی اصلاح کرتے ہیں یا کوئی داستانیں لکھتے ہیں، تو وہ لوگ کبھی نہیں مرتے، کیونکہ ان کے کارہائے نمایاں جو ہیں وہ آنے والی نسلوں تک جو ہیں وہ یاد کیے جاتے ہیں، ان کو پڑھا جاتا ہے، تحریر جو ہے ان کی زندہ رہتی ہے، اور اس سے وہ شخص بھی، وہ شخصیت بھی زندہ رہتی ہے۔ تو فردوسی نے خود واضح کر دیا کہ میں نہیں، یعنی میں نے اتنا کام کیا ہے کہ میں کبھی نہیں مروں گا۔ ظاہری طور پہ، جسمانی طور پہ روح جو ہے وہ پرواز ہو جائے گی کف سے عنصری سے، لیکن میرا کام جو ہے وہ زندہ رہے گا، اور کام کی وجہ سے لوگ مجھے یاد رکھیں گے۔ ہنگام برگشتن از توس پدرم کول داد، کہتا ہے کہ ہنگام برگشتن از توس پدرم کول داد، ہنگام ہو گیا وقت، جس وقت ہم توس سے واپس آئے، ہنگام برگشتن از توس، توس وہی شہر کا نام ہے فردوسی کے شہر کا جہاں وہ زندہ وہ اپنے قیام پذیر تھے۔ ہنگام برگشتن از توس، جس وقت ہم توس سے واپس آئے، واپس لوٹ کے آئے، پدرم کول داد، ابا جان نے وعدہ کیا، کیا کیا؟ بعض از داستان ہے شاہ نامہ، کہ وہ میرے لیے بعض از داستان ہے شاہ نامہ مثل رستم و اسفندیار، رستم و افراسیاب و رستم و سوراب را برائے تعریف کند، کہ کہتا ہے کہ جب ہم توس سے واپس آئے، وہ لڑکا کہتا ہے تو میرے ابا جان نے وعدہ کیا کہ وہ میرے لیے شاہ نامہ کی کچھ داستانیں جیسے رستم و اسفندیار، رستم و
अफरासियाब और रुस्तम व सोहराब पढ़ने के लिए लाएगा। अकनून मन इन दास्तान हारा मिदानम। अकनून, अकनून का मतलब होता है अब। मन इन दास्तान हारा मिदानम, अब मैं इन दास्तानों को जानता हूँ। व अज़ शुनीदन दरबारा यानहा लज्जत मिबरम, और उनको दोबारा सुनने से लज्जत हासिल करता हूँ। यानी कहने का मतलब इनका ये जो टूर था मशहद का, उससे वो तूस गए। तूस का और मशहद का जो है फासला इतना ज़्यादा दूर का नहीं था। उन्होंने फिरदौसी के बारे में पूछा, फिरदौसी के बारे में जाना, और उसके वालिद जो है वो जानते थे कि शाहनामा की किताब लिखी और फिर उसमें क्या था, किस किस की दास्तानें थीं, वो सारी बताई गई। और वो लड़का कहता है कि अब मैं इन दास्तानों को जानता हूँ और उनको दोबारा सुनने से लज्जत हासिल करता हूँ। तो ये सवालात हैं। सवाल है ज़िर्रा पासक व दिहिद। शाहनामा फिरदौसी दरबारा चीस्त। शाहनामा फिरदौसी दरबारा चीस्त। तो अभी हमने पढ़ा कि फिरदौसी का शाहनामा किस बारे में है। शाहनामा फिरदौसी दरबारा ईरान व पहलवानान बुज़ुर्ग ईरान किताब अस्त खैल बुज़ुर्ग। फिरदौसी का शाहनामा ईरान के बारे में, ईरान के पहलवानों के, बड़े पहलवानों के बारे में एक बड़ी किताब है। चंद दास्तान शाहनामा रा बबर, कि चंद शाहनामा की चंद दास्तानों के नाम लीजिए। चंद अज दास्तान हा ए शाहनामा इनस्त। चंद अज दास्तान है शाहनामा इनस्त, ऐसे आप लिख सकते हैं। जवाब इसका कौन सी हैं? रुस्तम व इस्फंदियार व रुस्तम व अफरासियाब व रुस्तम व सोहराब। ये हैं वो दास्तानें जो इसमें हैं, चंद दास्तानें। मजस्मा के दर आरामगाह फिरदौसी बूद के साख्त। वो मुजस्मा कि जो फिरदौसी की आरामगाह में था उसको किसने बनाया था, फिरदौसी का मुजस्मा? तो मैंने अभी पढ़ाया आपको कि मजस्मा के दर आरामगाह फिरदौसी बूद उस्ताद अबू अल हसन सदीकी साख्ते। उस्ताद अबू अल हसन सदीकी ने उसको बनाया था। फिर है बजुज़ फिरदौसी चे शायरान दीगरे रा मिशनासी, कि अगर आप और दूसरे फ़ारसी के शायरों को जानते हो फिरदौसी के अलावा तो कौन कौन से शायर हैं, शोरा हजरात हैं। तो मशहूर शायर जो हैं ईरान के, बजुज़ फिरदौसी मन दर्ज़ैल शायरान रा मी शनासम, आप लिख सकते हो कौन कौन से हैं। सादी शिराजी, उमर ख़याम, मौलाना रोम, हाफिज़ शिराजी वग़ैरह वग़ैरह, ऐसे आप लिख सकते हो। हाफिज़ शिराजी मशहूर शायर हुए हैं, सादी शिराजी हुए हैं, उमर ख़याम, मौलाना रोम, मौलाना जलालुद्दीन रूमी इनको कहते हैं। उसके अलावा यके अज शेर हाय किताबे रा कि हिफ्स करदाई बख्वान। अगर आपको ये जो मैंने अभी शेर जो हैं पढ़े हैं उनमें से अगर याद है या ऐसे भी फिरदौसी का कोई शेर याद है तो आप जो हैं उसको पढ़ें। कैसा है? बसे रंज बरदम दरिन सालसी अजम जिंदा करदम बदी पारसी। आप ये शेर याद भी कर सकते हैं, लिख भी सकते हैं अगर एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन आ जाता है। इस महाए के दर दर्स आमदे अस्त अनहारा बनवीसेद। जो नाम आए हैं, चाहे वो जगह के नाम हों, चाहे इंसानों के नाम हों, चाहे पहलवानों के नाम हों, इस कहानी में उनके नाम लीजिए। तो कौन कौन से हैं इसम? ऑन इसम हा हमिन तो रास्त, पिदर, मादर, ख्वाहर, इमाम रज़ा, मशहद, फिरदौसी, शाहनामा, मजस्मा, अबुल हसन, रुस्तम, इस्फंदियार, अफरासियाब, सोहराब, अजम वगैरह वगैरह। ये है नाम। इस कहानी में आप खुद भी देख लीजिए। कलमा हाय के दर आन हा हरफ शीन बकार रफ्ते अस्त आन हारा बनवेसेद। वो अल्फाज के जिनमें शीन का हरफ इस्तेमाल हुआ है इस कहानी में, वो कौन कौन से हैं? तो आप लिख सकते हैं गुज़श्ता, मशहद, शहर, कशीद, शाहनामा, इशारा, शुनीदी, शेर, शेर, बरगश्तन, शुनीदन, कलमहान के हरफ शीन दर आन बकार आमदे अस्त। तो ये थे 1 2 3 4 5 6 और 7 सवाल। तो उनके जवाबात जैसे मैंने बोले ऐसे आप अपनी नोटबुक्स पे लिख भी लीजिए। और ऐसे भी आप जो हैं माशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि 29 लेसन अगर हम पढ़ चुके हैं प्रोज़ के, नस्र के, तो आपको फ़ारसी अच्छी तरह से आती होगी। आप खुद भी लिख सकते हैं। तो ये 3 जुमले हैं नीचे, ये एक ही सफ़ा पे मैंने इनको तरतीब दिया है।
ان میں درست کون سا ہے اور نادرست کون سا ہے. آرامگاہ سعدی در شہر طوس قرارداد. ابھی ہم نے فردوسی کے بارے میں پڑھا ہے. سعدی جو تھے شیخ سعدی شیرازی علیہ رحمہ وہ شیراز میں آرامگاہ ان کی. تو یہ آرامگاہ سعدی جو ہے طوس میں نہیں ہے بلکہ آرامگاہ فردوسی ہے. تو یہ نادرست ہے. آرامگاہ فردوسی در شہر طوس قرارداد نہ کہ سعدی. یہ جملہ جو ہے نادرست ہے یعنی غلط ہے. فاصلہ مشہد از طوس خیل کم است. تو یہ ٹھیک ہے, یہ درست جملہ ہے. ہم نے ابھی پڑھا کہ طوس کے شہر اور مشہد کے درمیان زیادہ فاصلہ نہ تھا. ہمارے داستان ہائے شاہنامہ بشیر است. تو یہ بھی درست ہے کہ شاہنامہ کی ساری داستانیں ہیں جو ہیں وہ شاعری میں ہیں نہ کہ نثر میں ہیں. تو اس کے ساتھ ہی آج کا سبق جو ہے آپ کا یہ مکمل ہوا اور پروز کا پورشن پورا یعنی نثر جو ہے 11th کلاس کی پرشین سبجیکٹ کے نثر کا پورشن جو ہے وہ مکمل ہوتا ہے. اس امید کے ساتھ اور اس یقین کے ساتھ کہ یہ اسباق آپ کو اچھی طرح سے سمجھ آئے, آپ اپنی نوٹ بکس پہ لکھیے بھی, یاد بھی کیجیے. نیکسٹ لیسن تک کے لیے جو پوئٹری کا پورشن ہے وہ ہم شروع کریں گے. اس تک کے لیے فی امان اللہ. تھینکس ا لاٹ.